بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. الله رحمة فرمائي امام عبد العزيز آل سعود رحمة الله عليه پر جس نے یہاں پر بنے ہوئے درباروں اور درگاہوں کو توڑا بقی قبرستان میں بنی ہوئی صحابہ کی قبروں پہ بنے ہوئے قبوں کو گرایا کہ انہوں نے صرف یہ نہیں کہ بیت اللہ کے مقابلے پہ سیون شریف میں اپنا دربار درگاہ بنا کے حج کرتے ہیں انہوں نے اللہ کے مقابلے پر علی کو بھی اللہ کا مقام دیا ہے. مولا علی کے گھوڑے کے سوم میں سوم بھائی مولا علی کے گھوڑے کے سوم قدم مبارک اگلے پاؤں مولا علی کے گھوڑے کے. جیسے بیت اللہ کا طواف ویسے اس کی درگاہ کا طواف, جیسے یہاں مقام ابراہیم ہے تو وہاں پہ علی کے گھوڑوں کا مقام موجود ہے اور اس کے قدموں کا نشان موجود ہے. علی کے گھوڑے کے پاؤں بابا مولا علی کے سوم میں سوم مولا علی کے گھوڑے کے پاؤں ہیں بابا. ضعف الطالب والمطلوب, جو پکار رہا ہے یہ بھی کمزور ہے, جس کو پکارا جا رہا ہے وہ بھی کمزور ہے. طاقتوں والا کون؟ ایک اللہ عز و جل ہے. کفار مکہ پھر بھی بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے اللہ کا نام لیتے تھے, لیکن آج لال شہباز کلندر کی درگاہ کا طواف کرنے والے یا علی مدد کے نعرے لگا رہے ہیں اور پیچھے انڈین فلموں کے گانے چل رہے ہیں. مبارک ہو تم کو یہ حج اہل شرک, اور مبارک ہو اہل ایمان کو بیت اللہ کی زیارت, مبارک ہو بیت اللہ کا طواف. تم کہتے ہو کہ ہاں یہاں پر بھی لال شہباز کلندر کے دربار پر بھی 7 کنکریاں مارنے کا حکم ہوا. اللہ کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں, یہ حکم قرآن میں ہوا یا حدیث میں ہوا؟ جی یہ تو سننے میں آیا جی, ابھی تک یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے جی, جس طرح ادھر کنکریاں مارتے ہیں ساتھ. لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ, جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرتا ہے اس پہ اللہ کی لعنت برستی ہے. یہ پتلے بار کو کاٹا تھا انہوں نے, اس کی وجہ سے اس قبر پتھروں سے مارا گیا ہے انہوں کو, اس لیے انہوں کو پتھر مارتے, رسم ہے یہاں کی. قصائی لوگ ہیں انہوں پہ رسم ہے, یہاں پہ پتھر مارو گے نہیں تو اس کی دعا قبول. بسم الله الرحمن الرحيم. فيه آيات بينات مقام إبراهيم, ومن دخله كان آمنا, ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا, ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الامین وعلی آلہ واصحابہ ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین. برادران اسلام, یہ ہمارے دو روزہ اجلاس کا دوسرا دن ہے. اس پرمسرت موقع پر میں مکتب تعاونی برائے دعوت و ارشاد اور توعیۃ جالیات مکہ مکرمہ کی جانب سے حضرت شیخ سید توصیف الرحمان الراشدی اور آپ تمام حضرات کا پرزور استقبال کرتا ہوں, اور آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے پچھلے پروگرام کی طرح سے اس پروگرام میں شرکت کی. اللہ عز و جل آپ کی شرکت کو قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
محترم سامعین، میں آج بتاریخ 2 ربیع الاول بروز جمعہ اس دو روزہ عظیم الشان کانفرنس کے دوسرے دن کی پہلی نشست میں آپ تمام مرد و خواتین کا مکتب توحید الجالیات رسیفہ میں استقبال کرتے ہوئے خیر مقدم کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس جمع ہونے کو قبول فرمائے اور ہمارے اس عمل کو ہمارے موازن حسنات میں اضافے کا موجب بنائے۔ محترم حضرات، آج کے مقرر ہیں فضیلت الشیخ صف الرحمن راشدی حفظہ اللہ، آپ کا تعلق پاکستان سے ہیں اور مکتب جالیات سلائی میں آپ اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں اور آپ شرک و بدعت کی تردید میں ماشاءاللہ آپ کی کافی خدمات ہیں اور آپ کی مشہور کتاب جو باطل کے ایوانوں میں زلزلے مچائی ہوئی ہے اس کا نام ہے کیا علماء دیوبند اہل سنت اور جماعت ہیں، جس کے آپ ہی مصنف ہیں الحمدللہ، اور آپ کی اسی خصوصیت کی وجہ سے مملکہ کے اندر تمام جالیات میں آپ کے دروس ہوتے ہیں اور آپ کے تقاریر مختلف عنوانات پر ہوتے ہیں۔ تو اسی سلسلے میں ہماری دعوت پر شیخ فضیلت الشیخ نے ہماری دعوت کو قبول کرتے ہوئے مکہ المکرمہ میں سفر کی صحبتیں برداشت کر کے تشریف لائے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ فضیلت الشیخ کو جزائے خیر دے۔ تو یہاں پر شیخ کا عنوان ہے دربار سازی کی شرعی حیثیت۔ تو میں بغیر کسی تاخیر کے فضیلت الشیخ سید توصیف الرحمن راشدی حفظہ اللہ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ جزاکم اللہ خیر الجزا۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا۔ سرزمین مکہ، جہاں آج اللہ کی رحمت سے میں اور آپ اکٹھے ہیں، اس اللہ سے دعا ہے جس نے ہمیں اس پاک جگہ پہ اکٹھا فرمایا ہے، وہ اللہ ہمیں جنت الفردوس میں اکٹھا فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے اس مکہ کے باسی ایک اللہ عز و جل کو الہ مانتے تھے، لیکن اس کی عبادت میں غیروں کو بھی شریک کرتے تھے۔ اسی دھرتی کے اوپر ایک اللہ کی پیدا کردہ مخلوق، اس کے ساتھ کہیں بزرگوں کی مورتیاں بنا کر، کہیں نبیوں کی مورتیاں بنا کر ان کے نام پہ عبادت کے وہ تمام اعمال جو خالص اللہ کا حق تھا کیا کرتے تھے۔ یہ بیت اللہ، یہ اللہ کا گھر بتوں سے بھرا ہوا، 360 بت ان کفار نے، ان مکہ والوں نے اپنی حاجت روائی اور مشکل کشائی کے لیے بنا رکھے تھے۔ کبھی کسی کو پوج رہے ہیں، کبھی کسی کو پوج رہے ہیں، اور عقل ان کی اتنی کام کرنا چھوڑ گئی تھی اس شرک کرنے کی وجہ سے، اس گندی دلدل میں اتنے گر چکے تھے کہ اگر سفر پہ جاتے ہوئے کسی بابا جی کو اٹھا کر لے جانا بھول جاتے اور رات ہونے پر یاد آتا کہ سامان سفر میں سب کچھ ہے، حضرت جی نہیں ہے، وہ ستو جو کھانے کے لیے لائے تھے اسی میں پانی ڈال کر اس کو گوند کر اس کا بابا بنا لیا کرتے تھے، اور رات کو اس کو ڈھیری پہ رکھ دیتے تھے کہ ہم سونے لگے ہیں، تو جاگتے رہنا اور ہمارا خیال تو رکھنا۔ رات اچھی طرح گزر جاتی، اس کو بھی تھیلے میں ڈالتے اور لے چلتے کہ آج رات اس نے اچھا کام دیا ہے، کل کہیں پھر ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اور جب دوپہر کو بھوک لگتی، کھانے کے سامان کا تو حضرت بن چکا تھا، پیٹ جب اس کے اندر دوڑ لگتی،
اسی کو پانی میں ڈالتے اور گھول کر پی جایا کرتے تھے. یہ شرک کرنے والے جو مخلوق اللہ کی, جن کو پیدا اللہ نے کیا, جو اللہ کو رب مانتے تھے, خالق مانتے تھے, مالک مانتے تھے, رازق مانتے تھے, مختار کل مانتے تھے, لیکن کہا کرتے تھے ساڈی نہیں سندا تے اینا دی نہیں موڑدا, ساڈی اینا دے اگے اے دی او دے اگے. ہم اس در پہ روتے ہیں, ما نعبدہم, ہم ان کی عبادت کرتے کیوں ہیں؟ لیقربونا الی اللہ زلفا, یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دینے والے. اس دھرتی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لا الہ الا اللہ کا آوازہ لگایا, توحید کی کھری دعوت کو پیش کیا. اس دھرتی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت خالص اللہ کی کرنے کی دعوت دی یہاں کے رہنے والوں کو, اور پاک کیا بت پرستی سے, پاک کیا اولیاء کی مورتیوں سے. جب مکہ فتح کیا, میرے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے بتوں کو توڑ رہے تھے, ان کو گرا رہے تھے, اور حضرت علی کو حکم دے رہے تھے, علی جاؤ ہر پکی قبر کو توڑ ڈالو, ہر اونچی قبر کو زمین سے ملا ڈو, ہر مورتی کو صاف کر دو, تصویر کو مٹا ڈالو. لیکن افسوس, آج کلمہ پڑھنے والے, میرے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی امت پھر اسی قبر پرستی کے, اسی مورتی پرستی اور بت پرستی کی بیماری کے اندر شریک ہو چکی ہے. لیکن آئیے ذرا غور کرتے ہیں کہ یہ شرک, اس کی ابتدا کیسے ہوئی, اور مسلمانوں انسانوں کی ابتدائی کیفیت کیا تھی. قرآن حکیم بیان فرماتا ہے ابتدا میں سارے لوگ موحد تھے, اہل توحید تھے. کان الناس امتا واحدا, پوری امت, پوری انسانیت اللہ کی توحید پہ ایک امت تھی. فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین, تو اللہ عز و جل نے خوشخبریاں دینے والے اور ڈرانے والے انبیاء کو بھیجا. یہ امت ایک تھی, توحید پہ ایک تھی. اور یاد کر لو, زندگی میں کبھی بھی امت ایک ہوگی تو توحید پہ ہوگی. شرک کی موجودگی میں کبھی امت میں جوڑ پیدا نہیں ہو سکتا. آج جوڑ کرنے والے یہی کوشش کرتے ہیں نا, کسی کو کچھ نہ کہا کریں, جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے, کوئی قبر پوج رہا ہے ٹھیک پوج رہا ہے, تعزیہ پوج رہا ہے ٹھیک پوج رہا ہے, جو جتھے لگا ہے ٹھیک لگا ہے. میں کہتا ہوں جب تیرے گھر میں چوری ہوتی ہے ایف آئی آر کیوں کٹواتا ہے؟ جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے, اس نے نہیں کھانا. یہ امت اکٹھی ہوگی تو توحید کے اوپر. جب تک اس امت میں شرک باقی رہے گا, غیر اللہ کی عبادت باقی رہے گی, یہ امت کبھی اکٹھی نہیں ہو سکتی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں آدم اور نوح علیہ السلام کے درمیان 10 صدیوں کا فاصلہ تھا, اس مدت میں سب لوگ اسلام پر قائم تھے, پھر لوگوں نے نئے نئے راستے ایجاد کر لیے, اسلام سے منحرف ہو گئے, تو اللہ نے انبیاء علیہ السلام کو بھیجا جو بشارت دینے والے اور ڈرانے والے. میرا مالک عز و جل فرماتا ہے کہ میں نے اپنے بندوں کو دین حنیف پر پیدا کیا, موحد پیدا کیا, پھر شیطان نے ان کو ان کے دین سے بہکا دیا. میں نے جو چیزیں حلال قرار دی تھی شیطان نے ان کو حرام کر دیا, اور لوگوں کو حکم دیا کہ بغیر دلیل کے اللہ کا شریک بنایا جائے. جو بھی اللہ کا شریک بناتا ہے اس کے پاس دلیل, شرک کی مالک نے کوئی دلیل نازل نہیں کی. یہ شرک کرنے والے بغیر دلیل کے, بغیر برہان کے, اللہ کے ساتھ اس کی ذات و صفات و عبادت میں غیروں کو شریک کرتے ہیں. صحیح بخاری میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا کیا جاتا ہے, مگر اس کے والدین اس کو یہودی, نصرانی اور مجوسی بنا دیتے ہیں. جیسے جانور کا بچہ صحیح سالم پیدا ہوتا ہے اور یہ دیوی دیوتاؤں پر چڑھانے والے اس کے کان کو کاٹ دیتے ہیں. اس کے بعد ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں کہ اگر چاہو تو قرآن حکیم کی اس آیت کو پڑھ لو, فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ. اللہ عز و جل نے تمام انسانیت کو فطرت پر پیدا کیا, قائم ہو جاؤ اس فطرت پر جس نے اللہ نے انسان کو پیدا کیا, اللہ کی بنائی ہوئی ساخت نہیں بدلی جاتی. آئیے اب دیکھیں اس موحد معاشرے میں, اہل توحید کے اس معاشرے میں یہ شرک داخل کیسے ہوا. قرآن و حدیث کے مطالعے سے معلوم